اسلام علیکم دوستوں، توجہ فرمائیں، اگر آپ کے دروازے پر کوئی آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم میڈیکل کالج والوں سے ہیں، آپ کے خون کا مفت ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بالکل خون کا ٹیسٹ نہ کروائیں، پولیس کو فوری طور پر کال کریں۔ وہ دہشت گرد ہیں، وہ آپ کے خون میں ایچ آئی وی ایڈس وائرس انجیکشن لگاتے ہیں۔ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی شیئر کریں۔ شکریہ۔ اسلام آباد پولیس کا پیغام۔